मुस्लिम अक्सरियती ममालिक सऊदी अरब, तुर्किया, पाकिस्तान और मिस्र मजहबी हम आहंगी के बजाय स्ट्रेटेजिक हिसाब किताब की बुनियाद पर एक दूसरे के करीब आ रहे हैं। मशरिक वुस्ता अब वाशिंगटन की इजाजत का मुंतजिर नहीं रहा। तुर्किया इस इत्तेहाद का दिफाई सनती इंजन है। पाकिस्तान इस इत्तेहाद में वो मुल्क है जो एटॉमिक पावर है। मिस्र सुएज कनाल और शुमाली रेड सी का निगहबान है, जबकि सऊदी अरब इस इत्तेहाद के कल्ब में वाक़ होकर मुश्तरका मंसूबों की माली मुआवनत कर सकता है। अगरचे रियाज अब भी अमेरिका के साथ ताल्लुकात को अहमियत देता है, लेकिन साथ ही वो ऐसे शराकतदार भी तैयार कर रहा है जो अमरीकी पॉलिसी में तब्दीली की सूरत में इसकी कमजोरी को कम कर सके। खतरात के इस बदलते हुए तसव्वुर ने इन चार ममालिक को, जो तारीखी तौर पर मुख्तलिफ तरजीहात रखते थे, एक मुश्तरका प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा कर दिया है। आप देख रहे हैं अनटोल्ड स्टोरी विद डॉक्टर अकमल सोमरो। चार सबसे ज्यादा अस्करी ताकत रखने वाले मुस्लिम अक्सरियती ममालिक सऊदी अरब, तुर्किया, पाकिस्तान और मिस्र मजहबी हम आहंगी के बजाय स्ट्रेटेजिक हिसाब किताब की बुनियाद पर एक दूसरे के करीब आ रहे हैं। ये पेशरफ्त मशरिक वुस्ता में अमेरिका के निस्बतन कमज़ोर किरदार के उभरने और अमेरिका और चीन के दरमियान बड़ी ताकतों की मसाबकत के असर नौ तरतीब पाने की अलामत है। चार ममालिक, 19 लाख फौजी एहलकार और एक जोरी हथियारों का ज़ख़ीरा एक ऐसे सिक्योरिटी ढांचे को तश्कील दे रहा है जिसके नक्शे की तैयारी में अमेरिका को दावत ही नहीं दी गई। मशरिक वुस्ता अब वाशिंगटन की इजाज़त का मुंतजिर नहीं रहा। ईरान जंग ने 3 बुनियादी कमज़ोरियां आश्कार की जिन्होंने इस इत्तेहाद की ज़रूरत को फौरी बना दिया। पहली ये कि सऊदी फौजी ढांचा ज़्यादातर यमन में कार्रवाइयों और इंसदाद दहशत गर्दी के लिए तरतीब दिया गया था, ना कि किसी रियासती दुश्मन के खिलाफ वतन के दिफा के लिए। दूसरी ये कि अमरीकी फौजी मुआवनत के लिए सऊदी सरजमीन पर अमरीकी अड्डों की मौजूदगी ज़रूरी होती है, जिसके दाखिली सियासी अखराजात ऐसे हैं जिन्हें मोहम्मद बिन सलमान कम से कम रखना चाहते हैं। तीसरी ये कि मगरबी असला फराहम करने वाले ममालिक इंसानी हकूक़ की शराइत आयद करते हैं, जिसके बाइस असले की फरहमी कई बरसों तक मौखर या मुअत्तल हो सकती है। इस चार मुल्की फ्रेमवर्क की सबसे नुमायाँ खसूसियत यह है कि हर मुल्क अपनी एक मुनफरिद ताकत लेकर आता है और इन सलाहियतों में बहुत कम मुमासलत पाई जाती है। रीजनल इत्तेहादों में ऐसी साख्त कम ही देखने को मिलती है और यही पहलू इस मुआहिदे को देर पा अहमियत अता करता है। तुर्किया इस इत्तेहाद का दिफाई सनती इंजन है। तकरीबन 4,80,000 फौजी एहलकारों और 3,80,000 रिजर्व एहलकारों के साथ तुर्क मुसल्लह अफवाज अमेरिका के बाद नेटो की दूसरी सबसे बड़ी मुस्तकिल फौज है। सऊदी अरब मुस्लिम दुनिया में बेमिसाल माली ताकत रखता है। सऊदी अरब इस इत्तेहाद को माली वसाइल, तवानाई के मैदान में असर व रसूख और दिफाई ख़रीदारी के बढ़ते हुए अज़ाइम मुहैया करता है। 2025 में इसका दिफाई बजट 78 अरब डॉलर था, जो दुनिया में 5वां सबसे बड़ा दिफाई बजट शुमार होता है और दीगर तीनों रुकन ममालिक के मजमूई दिफाई अखराजात से भी ज़्यादा है। इस माली क़ुव्वत की बदौलत रियाज ऐसे मुश्तरका दिफाई तरक्याती मंसूबों को जारी रख सकता है जिनकी माली ज़िम्मेदारी कोई एक मुल्क तनहा नहीं उठा सकता। सऊदी अरब इस इत्तेहाद का जोग्राफियाई मरकज़ भी है, क्योंकि ईरानी हमलों का बुनियादी हदफ यही मुल्क है और इसीलिए इज्तिमाई दिफा का सबसे बड़ा फ़ायदा भी इसे हासिल होगा। पाकिस्तान इस इत्तेहाद में वो मुल्क है जो एटॉमिक पावर है, और सिर्फ यही नहीं बल्कि 57 इस्लामी मुल्कों में वाहिद एटमी ताकत। पाकिस्तान के पास जोहरी हथियार, इनके तरसीली सिस्टम और रवायती और गैर रवायती जंगी स्ट्रेटजी को यकजा करने का कई दहाइयों पर मुहीत तजर्बा मौजूद है। अंदाज़ों के मुताबिक पाकिस्तान के पास तकरीबन 170 जोहरी वार हेड्स हैं, जिन्हें कलील और दरमियानी फासले तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइलों के ज़रिए हदफ तक पहुंचाया जा सकता है।
یہ مسلم دنیا کی واحد مؤثر ڈیٹرنٹ صلاحیت سمجھی جاتی ہے۔ پاکستان کے 6,54,000 فعال فوجی اہلکار اور 5,50,000 ریزرو اہلکار اسے دنیا کی چھٹی بڑی فوج بناتے ہیں۔ پاکستان کا بیلسٹک میزائل پروگرام، جس میں شاہین 3 بھی شامل ہے، 2,750 کلومیٹر سے زیادہ فاصلے تک ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے، جس کے باعث مشرق وسطیٰ کا تقریباً ہر مقام اس کی پہنچ میں آ جاتا ہے۔ جغرافیائی اعتبار سے یہ اتحاد اپنی رسائی اور اثر و نفوذ کے لحاظ سے غیر معمولی اہمیت رکھتا ہے۔ ترکیہ مشرقی میڈیٹرینین سی پر اسٹریٹجک کنٹرول رکھتا ہے۔ مصر سویز کنال اور شمالی ریڈ سی کا نگہبان ہے۔ پاکستان مشرقی سمت میں اس اتحاد کو اسٹریٹجک گہرائی فراہم کرتا ہے، جبکہ سعودی عرب اس اتحاد کے قلب میں واقع ہو کر مشترکہ منصوبوں کی مالی معاونت کر سکتا ہے۔ اس طرح یہ چاروں ممالک مل کر خطے کے اہم ترین کشیدگی کے مراکز کے گرد اثر و رسوخ کا ایک مضبوط حصار قائم کر سکتے ہیں۔ اب ذرا سمجھیں، سیکیورٹی بنیادی طور پر ایک علاقائی تصور ہے، کیونکہ جغرافیائی طور پر قریب واقع ممالک وقت کے ساتھ ایک دوسرے سے جڑے ہوئے خطرات کے ادراک، مشترکہ کمزوریوں اور پیچیدہ دفاعی حسابات کو فروغ دیتے ہیں، جنہیں بیرونی طاقتیں مکمل طور پر ختم نہیں کر سکتی۔ یہ ریجنل سیکیورٹی کمپلیکس ترکیہ، سعودی عرب، مصر اور پاکستان کے درمیان ابھرتا ہوا اتحاد اسی تصور کی عملی مثال ہے۔ یہ ایک ایسا سیکیورٹی کلسٹر ہے جو آئیڈیولوجیکل فریم ورک کے بجائے مشترکہ جغرافیائی اور باہمی خطرات کی بنیاد پر تشکیل پا رہا ہے۔ ترکیہ برکس اور شنگھائی تعاون تنظیم جیسے فورم سے روابط بڑھا کر نہ صرف نیٹو جیسے اتحادوں کے متبادل تلاش کر رہا ہے، بلکہ انہی اتحادوں کے اندر اپنی سودے بازی کی قوت بھی بڑھانا چاہتا ہے۔ ترکیہ نے 2019 میں روس سے S-400 میزائل سسٹم خریدا، جس کے بعد ترکی کو لاک ہیڈ مارٹن F-35 پروگرام سے نکالے جانے کے بعد انقرہ ایسے اسٹریٹجک شراکت داریاں قائم کرنا چاہتا ہے جو اسے امریکی منظوری پر کم انحصار کرنے کے قابل بنائے۔ سعودی عرب کے ساتھ کان لڑاکا طیارے کا معاہدہ اسی اسٹریٹجی کی ایک نمایاں مثال ہے۔ اگر ریاض امریکی کانگریس کی نگرانی کے بغیر ترکیہ سے 5th جنریشن کا جنگی طیارہ حاصل کرتا ہے تو یہ امریکی دفاعی برآمدات کی سیاسی معیشت کو بنیادی طور پر بدل سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ترکیہ اسرائیلی عسکری سرگرمیوں کو محدود کرنا چاہتا ہے، خصوصاً اس پس منظر میں کہ بعض اسرائیلی لیڈرز نے ترکی، جسے انقرہ کو اگلا ایران قرار دیتے ہیں، اسے ایک سنجیدہ اسٹریٹجک انتباہ کے طور پر دیکھ رہے ہیں۔ سعودی عرب دراصل ایک اسٹریٹجک انشورنس پالیسی تشکیل دے رہا ہے۔ ریاض نے 2025 میں پاکستان کے ساتھ اپنے دیرینہ فوجی تعلقات کو اس لیے مضبوط کیا تاکہ خلیج میں امریکہ کی کم ہوتی ہوئی ڈیٹرنس صلاحیت کی تلافی کی جا سکے اور مشرق وسطیٰ میں اسرائیل کے بڑھتے ہوئے عسکری اعتماد کو متوازن کیا جا سکے۔ سعودی عرب کے لیے یہ اسٹریٹجی ایک اضافی حفاظتی بندوبست فراہم کرتی ہے۔ اگرچہ ریاض اب بھی امریکہ کے ساتھ تعلقات کو اہمیت دیتا ہے، لیکن ساتھ ہی وہ ایسے شراکت دار بھی تیار کر رہا ہے جو امریکی پالیسی میں تبدیلی کی صورت میں اس کی کمزوری کو کم کر سکیں۔ مصر کی شمولیت کے پیچھے ایک طرف خلیجی ممالک پر اس کا معاشی انحصار ہے اور دوسری طرف بحر احمر کی سیکیورٹی کو اپنی بقا کے لیے ناگزیر سمجھنے کا تصور بھی۔ مصر کو ہر سال امریکہ سے تقریباً $1.5 ارب کی فوجی امداد ملتی ہے، جو تاریخی طور پر اسرائیل کے ساتھ اس کے امن معاہدے سے وابستہ رہی ہے۔ تاہم مصری پالیسی ساز اب اسرائیل کو ایک غیر یقینی ہمسایہ تصور کرنے لگے ہیں، جس کے مستقبل کے اقدامات ضروری نہیں کہ مصر کے مفادات سے ہم آہنگ ہوں۔ غزہ میں حالیہ جنگ اور لبنان شام میں اسرائیلی کارروائیوں نے مصر میں عوامی اور ایلیٹ سطح پر رائے کو نمایاں طور پر تبدیل کیا ہے۔ عبد الفتاح السیسی اس صورتحال کو عرب دنیا میں مصر کے روایتی قائدانہ کردار کی بحالی کے موقع پر بھی دیکھتے ہیں، وہ مقام جو جمال عبد الناصر کے دور میں مصر کو حاصل تھا۔ پاکستان اس اتحاد کے ذریعے اپنی اسٹریٹجک شناخت کو جنوبی ایشیا سے آگے وسعت دے رہا ہے۔ دفاعی معاہدے میں
پاکستان کی شمولیت امریکی پالیسی برڈن شیئرنگ یعنی علاقائی شراکت داروں کو ذمہ داریاں سونپنے کے تصور سے ہم آہنگ ہے۔ امریکہ نے عملاً سعودی عرب سے کہا ہے کہ وہ فلسطینی مسئلے میں اپنی عرب لیڈرشپ کے باعث مرکزی کردار ادا کرے۔ اس ہدایت کے بعد سعودی عرب نے ترکیہ سمیت مزید شراکت داروں کی تلاش شروع کی۔ ترکیہ کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ پر نظر رکھتے ہوئے ریاض نے پاکستان کو اس اتحاد میں شامل کیا تاکہ وہ ترکیہ اور ایران دونوں کے مقابل ایک توازن فراہم کر سکے۔ اسی طرح پاکستان وسیع تر علاقائی سیکیورٹی کے ڈھانچے کا حصہ بنا ہے۔ اس بندوبست کے ذریعے پاکستان کو مالی معاونت، سفارتی اثر و رسوخ اور اسٹریٹجک وقار میں اضافہ حاصل ہوتا ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کی میزبانی نے پاکستان کو ایک ناگزیر ریجنل میڈیٹر کے طور پر مزید مستحکم کر دیا ہے۔ اب ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ پاکستانی جوہری چھتری کیا یہ نئے اتحاد کو تحفظ فراہم کر سکتی ہے؟ یہ مسئلہ اب بھی انتہائی حساس سمجھا جاتا ہے۔ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان دفاعی معاہدہ غیر معمولی ہے۔ یہ کسی عرب خلیجی ریاست اور ایک جوہری طاقت کے درمیان پہلا فوجی معاہدہ ہے۔ پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف نے ابتدا میں جوہری اشتراک کے امکان کا اشارہ دیا تھا، لیکن بعد میں اپنے بیان سے رجوع کرتے ہوئے ایسی کسی شک کی تردید کر دی۔ اس ابہام نے قیاس آرائیوں کو مزید بڑھا دیا ہے اور معاہدے کی حقیقی نوعیت کو غیر واضح کر رکھا ہے۔ عملی تجزیے سے ظاہر ہوتا ہے کہ ترکیہ کے لیے جغرافیائی حدود نسبتاً محدود ہیں، جبکہ سعودی عرب کے لیے یہ تحفظ کہیں زیادہ مؤثر ہو سکتا ہے۔ جوہری مسئلہ صرف تکنیکی نہیں بلکہ گہرا سیاسی معاملہ بھی ہے۔ ایک حقیقی جوہری چھتری فراہم کرنے کے لیے پیشگی تعینات ترسیلی سسٹم، مربوط کمانڈ اینڈ کنٹرول ڈھانچہ اور اتحادی ملک کے دفاع میں جوہری رد عمل کا خطرہ مول لینے کی آمادگی ضروری ہوتی ہے۔ اب تک کسی جوہری طاقت نے نیٹو سے باہر مشرق وسطیٰ کے کسی ملک کو ایسی ضمانت فراہم نہیں کی۔ اس کی قریب ترین مثال جاپان، ساؤتھ کوریا اور یورپ کے لیے امریکی جوہری چھتری ہے، جسے تشکیل دینے میں کئی دہائیوں پر مشتمل ادارہ جاتی اتحاد سازی درکار ہوئی تھی، اور سعودی پاکستانی تعلقات ابھی اس سطح تک نہیں پہنچے۔ متعدد مبصرین اب یہ سوال بھی اٹھا رہے ہیں کہ ان چار مسلم ممالک کا جو اتحاد ہے، کیا یہ مسلم نیٹو ہے یا امریکی سیکیورٹی کی چھتری کے لیے ایک نیا چیلنج ہے؟ میڈیا میں اکثر استعمال ہونے والی اصطلاح اسلامی نیٹو دراصل ایک گمراہ کن تعبیر سمجھی جاتی ہے۔ اس اتحاد میں شامل ممالک خود اس موازنے کو مسترد کر چکے ہیں۔ ان کا مقصد نیٹو جیسی گہری عسکری انضمام یا مکمل اجتماعی دفاعی ضمانتیں قائم کرنا نہیں، بلکہ ایک ایسا لچکدار اور ریجنل کنٹرول والا سیکیورٹی فریم ورک تشکیل دینا ہے۔ یہ معاہدہ نیٹو کی ضمانتوں اور ذمہ داریوں کی نقل نہیں ہے، بلکہ دفاعی صنعت میں زیادہ تعاون کے لیے ایک سیکیورٹی پلیٹ فارم کے طور پر کام کرے گا۔ ترکی اب بھی نیٹو کا رکن ہے اور اس اتحاد سے نکلنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا۔ سعودی عرب پاکستان اور مصر کے ساتھ مکمل اجتماعی دفاعی معاہدہ نیٹو کے ساتھ آرٹیکل 5 کی ذمہ داریوں کے ساتھ ممکنہ تضادات پیدا کر سکتا ہے۔ اس اتحاد سے اصل چیلنج عسکری طاقت کے بجائے امریکی اثر و رسوخ کو درپیش ہے۔ اگرچہ امریکہ خلیجی ممالک کو اپنے دفاع کی زیادہ ذمہ داری اٹھانے کی ترغیب دیتا ہے، لیکن وہ ایسے سیکیورٹی نیٹ ورک سے محتاط بھی ہے جو واشنگٹن کے روایتی اثر و نفوذ کو کمزور کر سکتے ہوں۔ خاص طور پر کان لڑاکا طیارے کا معاہدہ امریکی حکام کے لیے باعث تشویش ہے۔ اگر ریاض امریکی منظوری کے بغیر ترکیہ سے جدید جنگی طیارے حاصل کرتا ہے تو یہ خطے میں امریکی دفاعی برآمدات کی موجودہ کاروباری اور سیاسی حرکیات کو متاثر کر سکتا ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ غالباً اس چار ملکی سیکیورٹی فریم ورک کے بارے میں اصولی کے بجائے عملی اور مفاداتی نقطہ نظر اختیار کرے گی۔ واشنگٹن طویل عرصے سے خلیجی ممالک کو دفاعی اخراجات بڑھانے اور امریکی فوجی موجودگی پر انحصار کم کرنے کی ترغیب دیتا رہا ہے، اور بظاہر یہ نیا چار ملکی اتحاد انہی مقاصد کو آگے بڑھاتا دکھائی دیتا ہے۔ امریکہ کی بنیادی تشویش صرف اسلحے کی منتقلی تک محدود نہیں، بلکہ اس سے کہیں زیادہ اہم مسئلہ خطے میں اس کے روایتی اثر و رسوخ کے ذرائع کا کمزور ہونا ہے۔
माजी में यही 4 मुमालिक दिफाई मुआहिदों, माली इमदाद और बरामदी ज़वाबित के ज़रिए किसी न किसी हद तक वाशिंगटन के असर में रहते थे। लेकिन अगर अब ये मुमालिक एक दूसरे को अस्करी सलाहियतें और दिफाई टेक्नोलॉजी फराहम करने के काबिल हो जाएं तो अमेरिका के रवायती दबाव के ज़राए जो हैं वो मज़ीद कम मौसर हो जाएंगे और यूं रीजनल फैसलों पर वाशिंगटन की गिरफ्त भी महदूद हो सकती है। ग्रेटर इसराइल का तसव्वुर महज जोग्राफियाई तोसी तक महदूद नहीं है। इस इत्तेहाद में इस पहलू को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। ग्रेटर इसराइल का मकसद पूरे खित्ते में इसराइली अस्करी बालादस्ती कायम करना है ताकि पड़ोसी रियासतें या तो अदम इस्तेहकाम और दाखिली इंतशार का शिकार हो जाएं या अपनी कमजोरियों के बाइस दूसरों पर इन्हिसार करने पर मजबूर हो जाएं। इस नुक्ता नज़र के मुताबिक ईरान पर हमलों का बुनियादी मकसद लाजमन हुकूमत की तब्दीली नहीं था बल्कि रियासती ढांचे को कमज़ोर करना और ऐसी अफरा तफरी पैदा करना था जो इसराइल की इलाकाई बर्तरी के मुकाबिल किसी मौसर कुव्वत को बाकी ना रहने दे। इसी लॉजिक के तहत खलीजी रियासतें भी बिलवास्ता तौर पर इस स्ट्रेटजी का हिस्सा बन गईं। खलीजी अड्डों से अमरीकी अफवाज को ईरान के खिलाफ कार्रवाइयों में इस्तेमाल करने से ये यकीनी बनाया गया कि ईरान जवाबी हमलों में इन्हीं रियासतों को निशाना बनाए। इसके नतीजे में ये ममालिक मज़ीद गैर महफूज महसूस करें और सिक्योरिटी की ज़मानतों के लिए इसराइल या इससे वाबस्ता ढांचों की तरफ रजू करें, जैसा कि मुत्तहिदा अरब अमारात के तजर्बे से जाहिर हो रहा है। इसराइल खलीजी ममालिक को अपने साथ ऐसे इन्हिसारी ताल्लुकात में बांधना चाहता है जिनमें इसराइली बंदरगाहों के ज़रिए खलीजी तेल की तरसील के रास्ते भी शामिल हों। साबिक इसराइली वज़ीर आज़म नफ्ताली बेनेट का ये बयान कि तुर्की अगला ईरान है इसी जहनीत की अक्कासी करता है। इस तसव्वुर के मुताबिक खित्ते की हर वो ताकत जो एक मुतबादिल सिक्योरिटी ढांचा कायम करने की सलाहियत रखती हो, इसे अपनी पोजीशन मुस्तहकम करने से पहले ही महदूद या तनहा कर देना चाहिए। खतरात के इस बदलते हुए तसव्वुर ने इन 4 ममालिक को जो तारीखी तौर पर मुख्तलिफ तरजीहात रखते थे एक मुश्तरका प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा कर दिया है। इलाकाई सतह पर अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास अब इस हद तक तब्दील हो चुका है कि अरब दुनिया के बड़े हल्के इसराइल को खित्ते में अदम इस्तेहकाम का बुनियादी सबब समझने लगे हैं। ये तब्दीली गहरे जोग्राफियाई सियासी नताइज की हामिल है और इसे हत्ता के बड़े अमरीकी फ़ौजी इक़दामात भी आसानी से वापस नहीं पलट सकते। सऊदी अरब, पाकिस्तान, तुर्किया और मिस्र के दरमियान उभरता हुआ रीजनल सिक्योरिटी मुआहिदा एक ऐसी पेशरफ्त है जिस पर गहरी नज़र रखने की ज़रूरत है, ख़ुसूसन इस तनाजुर में कि पस मंज़र में चीन का किरदार भी बतदरीज अहम होता जा रहा है। मुझे डॉक्टर अकमल सुमरो को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।